बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और हम खबरें आपसे शेयर करते हैं। पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल हर रोज़ दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है और काबू से बाहर होती जा रही है, लेकिन इक़्तिदार के ऐवानों में बैठे लोग ये बात समझने के लिए तैयार नहीं हैं और समझने से कासिर हैं। कुछ मालूमात तो उनके बंद कमरों तक पहुँचने ही नहीं दी जाती, क्योंकि अंदर माहौल बहुत अच्छा होता है, नौकर चाकर होते हैं, किचन चल रहा है, बड़े बड़े दस्तरखान हैं, हर चीज़ आ रही है, दावतें चल रही हैं, सब कुछ A1 है। राइट पे भी स्टाफ खड़ा है, लेफ्ट पे भी स्टाफ खड़ा है, पीछे भी स्टाफ खड़ा है और गाड़ी खोलने के लिए भी एक बंदा मौजूद है। इसलिए उनको खुद तो कुछ नहीं करना पड़ रहा और ये इक़्तिदार के ईवानों में और इख्तियार के ईवानों में जो जो जाता है वो नमक की कान की तरह उसी जैसा हो जाता है और चंद दिनों में ही उसके मिजाज जो हैं वो तब्दील हो जाते हैं। उसकी आंखें बंद हो जाती हैं, कान बंद हो जाते हैं और उसकी आंखें और कान सिर्फ वही देखती हैं जो उनको बंद कमरों में दिखाया जाता है, सिर्फ वही सुनती हैं जो उनको सुनाया जाता है। इसके अलावा बाहर की दुनिया में क्या हो रहा है उनको कुछ अंदाज़ा नहीं होता। इस वक्त भी हमारे यहाँ जो इक़्तिदार के ईवानों में और इख्तियार के ईवानों में ताकतवर लोग, सियासी हों या गैर सियासी, वो बैठे हैं। उनको कुछ नहीं पता कि पाकिस्तान की गली बाज़ारों में, शहर शहर, नगर नगर, गली कूचों में, घर घर इस वक्त क्या सूरत हाल है और पाकिस्तान के करोड़ों अवाम इस वक्त सोच क्या रहे हैं और उनकी हालत ज़ार क्या है। वो हुकूमत के बारे में क्या सोचते हैं, वो हुकूमती इदारों के बारे में क्या सोचते हैं, वो इस्टेब्लिशमेंट के बारे में क्या सोचते हैं, वो अफ़वाज पाकिस्तान की लीडरशिप के बारे में क्या सोचते हैं। वो उन तक ये बात बिल्कुल नहीं पहुँच रही और उसकी वजह यह है कि चंद बोने लोग जो हैं जो कद काट के नहीं बल्कि हर एतबार से जो छोटे लोग हैं, छोटी जहनीत के, वो इस वक्त इख्तियार और इक़्तिदार और ताकत के नशे में बदमस्त हाथियों की तरह वो ऐसे इक़दामात कर रहे हैं कि पाकिस्तान के आइनी निज़ाम को, सियासी निज़ाम को, अदालती निज़ाम को, सहाफ़ती निज़ाम को, मुआशी निज़ाम को उन्होंने सत्यानाश करके रख दिया है और उधेड़ कर रख दिया है। और हर आने वाले दिन में पाकिस्तान में अनरेस्ट, बेयकीनी की सूरत हाल बढ़ती जा रही है, गैर यकीनी की सूरत हाल बढ़ती जा रही है। आज भी अगर वो जाएं, सिर्फ अपने अजीज़ों से पूछ लें, अपने ऑफिशियल जो उनके कान और नाक हैं उनसे नहीं, क्योंकि उन तक तो वही बात पहुंचाई जाएगी जो उनके मफाद में है। एक छोटी सी मिसाल आपको दे दूं कि परवेज़ मुशर्रफ साहब के खिलाफ वकला तहरीक शुरू हो गई और शाहराह दस्तूर पे वकला और सियासी जमातों के कारकुन होते थे। शाहराह दस्तूर फुल होती थी, सुप्रीम कोर्ट के बाहर, पार्लियामेंट हाउस के सामने जमे गफीर होता था अवाम का, लेकिन सामने ईवान सदर में प्रेसिडेंट मुशर्रफ बैठा करते थे तो उनका जो चैम्बर था, जो उनके विंडो साइड जो शाहराह दस्तूर की तरफ शीशे लगे हुए थे, वहाँ पे दीवारें चिनवा दी गई थी और दीवारें चिनवा के ये कहा गया कि आपको सिक्योरिटी का इशू है, इसलिए ये दीवारें चिनवाई गई और वो उनको बाहर देखने ही नहीं दिया जाता था। और उस वक्त के वज़ीर इत्तलाआत और उस वक्त के वज़रा और उनका जो स्टाफ है वो परवेज़ मुशर्रफ साहब को रोज़ाना जाके बताता था कि आपकी जो मकबूलियत है वो दिन दुगनी रात चौगनी मुसलसल तरक्की कर रही है और आपके बाहर जो हैं आपके शान में कसीदे पढ़े जा रहे हैं और आप अवाम में बहुत ज़्यादा मकबूल हैं। ये सब कुछ परवेज़ मुशर्रफ साहब को बताया जाता था और वो सादा इंसान जो है वो अंदर बैठा वो सारी बातों को कबूल कर रहा था और सुन रहा था, जबकि उसको नहीं पता था कि उनके खिलाफ एक ऐसा काम शुरू हो गया है, उन्होंने एक ऐसा काम कर दिया है कि आर्टिकल 6 उनकी तरफ बढ़ रहा है और फिर वो आर्टिकल 6 बढ़ा और परवेज़ मुशर्रफ साहब पहले आर्मी चीफ करार पाए जिनको आर्टिकल 6 के तहत आइन शिकनी की सज़ा सुनाई गई और वो सज़ाए मौत थी और उनकी सज़ा सुप्रीम कोर्ट में अभी भी वो केस पेंडिंग है और वो दुनिया से रुखसत हो गए। तो इस वक्त भी यही मनाजिर हैं कि हमारे जो इक़्तिदार और इख्तियार के ईवानों में बैठे ताकतवर लोग हैं उनको कुछ पता नहीं है। उनको सिर्फ यही बताया जा रहा है कि डंडे का इस्तेमाल करें और ये कौम डंडे के सामने बिल्कुल नहीं बोलती और डंडा इस्तेमाल होगा, ये सब ठीक हो जाएंगे। ये काम करते हुए 17 महीने पूरे हो चुके हैं, 17 महीने पूरे हो चुके हैं और 18वां महीना शुरू होने वाला है। अभी तक इसी एक पॉलिसी और एक ही स्ट्रेटेजी के तहत ये सब कुछ किया जा रहा है और इन 16-17 महीनों में, बल्कि उससे पीछे भी अगर जमा कर दें, रजीम चेंज का जो सिलसिला शुरू हुआ था, क्योंकि रजीम चेंज कोई
پاکستان کے مفاد میں تو تھی نہیں، پاکستان کے مفاد میں تھی یا کوئی نظام صحیح کرنا تھا یا کوئی اصلاح احوال کرنا تھا یا صورتحال بدتر ہو رہی تھی اس کو ٹھیک کرنا تھا، ایسا تو تھا نہیں، تھا تو ذاتی مفادات کی جنگ تھی اور سازشوں کے تانے بانے تھے، محلاتی سازشیں تھیں، کچھ اندرون ملک بنی جا رہی تھیں، کچھ بیرون ملک بنی جا رہی تھیں اور اس کے اکارڈنگلی یہ سب کچھ چل رہا تھا۔ تو آج بھی اس وقت آج کی جو صورتحال میں آپ کو بتا دوں، مہنگائی کی شرح وہ آپ سمجھیں کہ سفید پوش لوگ جو ہیں ان کی بھی دسترس سے باہر ہو چکی ہے۔ مہنگائی جو اس وقت ہے وہ آسمانوں کو چھو رہی ہے اور اس وقت جو ہمارے سامنے ریٹس ہیں، سرکاری اعداد و شمار ہیں، اس میں ٹماٹر 75% مہنگا ہو گیا، مسالے جو ہیں وہ 17% مہنگے ہو گئے ہیں، انڈا 17%، چینی 10%، اور چینی ایک سال پہلے 85 روپے کلو تھی اور اس وقت 180 روپے کلو ہے چینی، یعنی 95 روپیز پر کے جی چینی بڑھ چکی ہے۔ اور وہ اس لیے بڑھی ہے کہ چینی کو جو ہمارے چینی مافیاز ہیں، کارٹیلز ہیں، ان کو شہباز حکومت نے چینی باہر بھیجنے کی اجازت دی کہ آپ چینی کو ایکسپورٹ کریں، اور اب جب ایکسپورٹ ہو گئی تو اب چینی مارکیٹ میں مہنگی ہو گئی ہے، یا چینی سمگل ہو رہی ہے یا ایکسپورٹ ہو رہی ہے اور اب امپورٹ کرنی پڑے گی، اور لہذا چینی آسمانوں کو چھو رہی ہے، 180 روپے فی کلو۔ اب آتے ہیں ایک ماہ میں جی شہروں میں آلو جو ہے وہ 5%، دالیں ساری کی ساری مہنگی ہو گئی ہیں، مزید مہنگی ہو گئی ہیں، تازہ پھل 24%، 25%، تازہ سبزیاں جو ہیں وہ مسلسل مہنگی ہو رہی ہیں، اور خوردنی جو گھی ہے وہ کھانے پکانے کا آئل اور تیل وہ مہنگا ہو گیا ہے، سگریٹ مہنگی ہے، چائے مہنگی، چائے 94% مہنگی ہو گئی ہے، چائے جو پتی ہم پیتے ہیں، یعنی کہ 100 روپے کی چیز 200 روپے کی ہو گئی ہے اس وقت۔ مسالہ جات 75% مہنگے ہوئے ہیں، چینی 70% مہنگی ہوئی ہے، چکن 67%، چاول 66%، اور ایک سال میں شہروں میں دال ماش 32%، دال مونگ 28%، دال ماش جو ہے اس کے بعد 32% آ گیا، یہ ہو رہا ہے۔ پیاز جو ہے وہ 32% مہنگا ہو چکا ہے، یعنی کہ 100 روپے کا پیاز 32 روپے کا 132 روپے کا مل رہا ہے، یعنی کہ کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے کہ آپ کہہ لیں کہ کوئی چیز سستی، بلکہ بہت زیادہ مہنگی ہو رہی ہے۔ عوام قوت خرید جو ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے، اور ہمارے جو نگراں وزیر اعظم ہیں انوار الحق کاکڑ صاحب، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ تو میڈیا کا سارا پیدا کردہ ہے، کون کہتا ہے کہ مہنگائی ہے، کون کہتا ہے کہ غربت ہے، کون کہتا ہے کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، کون کہتا ہے کہ بجلی کے بل مہنگے آ رہے ہیں، تو یہ تو ہم اس طرح کوئی تھوڑی دیکھتے ہیں کہ جی یہ تو آفیشل جو ہمیں بتایا جائے گا ہم تو اس پہ جائیں گے، یہ سوشل میڈیا یا ڈیجیٹل میڈیا۔ تو یہ ہے انوار الحق کاکڑ صاحب، نگراں وزیر اعظم، جو اللہ تعالیٰ نے ان کو اچانک وزیر اعظم بنا دیا، تو میرا خیال ہے کہ انہیں سوچنا چاہیے کہ یہ باہر کے حالات ہیں جو کہ مہنگائی، اور اس وقت ہر جگہ پہ احتجاج ہو رہا ہے، ہر جگہ کوئی شہر ایسا نہیں ہے، لیکن چونکہ پرویز مشرف صاحب نے ٹی وی چینلز بند کر دیے تھے، ان کا خیال تھا کہ نہ ہی ٹی وی چینلز آن ہوں گے، نہ ہی پروگرام ہوں گے، اور نہ ہی یہ تحریک جو ہے وہ زور پکڑتی جائے گی، لیکن ٹی وی چینلز بھی بند رہے، تحریک بھی پکڑتی گئی زور، اور سب کچھ ہوتا گیا، اور بالآخر انجام جو ہونا تھا وہ ہمارے سامنے ہے۔ ابھی بھی اگر ایک شخص کو جو رجیم چینج آپریشن کا ماسٹر مائنڈ ماسٹر پلیئر، اگر اسے بچانے کے لیے اگر کوششیں کی جائیں گی تو یہ معاملہ پھیلتا جائے گا، یہ معاملہ ختم نہیں ہوگا کسی بھی صورت میں۔ آج جو کچھ ہوا چودھری پرویز الہی صاحب کے ساتھ، یعنی جب آپ اعلیٰ عدلیہ کے فیصلوں کو، ماتحت عدلیہ کو چھوڑ دیں، اعلیٰ عدلیہ کے فیصلوں کو ہی آپ تسلیم کرنا، دن دہاڑے تسلیم کرنے سے انکاری ہو جائیں، اور ایک ریاستی دہشت گردی اور حکومتی دہشت گردی جو ہے وہ سڑکوں پہ نظر آئے، اور اس کے بعد نہ ہی پولیس گردی ہو جائے، تو یہ سارے کا سارا کیا ہے؟ یہ سب کچھ ہمیں بتایا جاتا تھا کہ یہ سیاسی دہشت گرد ہیں، یہ معاشی دہشت گرد ہیں، یہ سب کچھ ایسا ہے، لیکن وہ سب کچھ اس وقت ہو رہا ہے ہمارے ملک میں۔ اور پاسپورٹ کے باہر جا کے کھڑے ہو جائیں، پاسپورٹ آفس کے، وہاں پہ سینکڑوں نہیں ہزاروں کی قطاریں نظر آئیں گی آپ کو، کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم یہاں سے جانا چاہتے ہیں، اور جس کے پاس 50 لاکھ روپے بھی ہے، وہ بھی 50 لاکھ روپے بھی وہ لگا کے وہ وہاں سے نکل رہا ہے۔ یہ میں آپ کو حلفاً کہہ رہا ہوں کہ جس کے پاس 50 لاکھ روپے بھی ہے وہ بھی نکلنے کی کوشش کر رہا ہے کہ یہاں سے میں نکل جاؤں، کیونکہ یہاں کے حالات جو ہیں وہ سب سے جو بڑا مسئلہ ہے وہ ہے عدم تحفظ، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے سر کے اوپر ریاست کی جو ایک
حفاظت تھی، حکومت کی ایک حفاظت تھی، ایک ڈر تھا، ایک خوف تھا لوگوں کو، اور ہمیں احساس تھا، احساس تحفظ تھا کہ ہمیں کچھ ہوا تو ہمیں عدالت بچائے گی، ہمیں آئین بچائے گا، ہمیں قانون بچائے گا، ہمیں حکومت بچائے گی. تو وہ سارے کا سارا کانسیپٹ ہی ختم ہو چکا ہے. اس لیے یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ صحیح نہیں ہے، یہ صحیح نہیں ہے. یہ ان لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ چند لوگ ہیں جو اسپاٹ فکسرز ہیں جو جن کو اپنی چمڑی دمڑی کا خوف ہے کہ اگر یہ سسٹم ہٹا اور انڈیپینڈنٹ منتخب حکومت آ گئی، الیکشن ہو گئے، تو یہ سارے کا سارا جو ہے اس وقت فیک نظام یہ ختم ہو جائے گا، اور ایک تگڑی حکومت آئے گی. تو تگڑی حکومت آگے تگڑے فیصلے بھی کرے گی اور لوگوں کو گرفت میں بھی، قانون کی گرفت میں لے کے آئے گی. اس لیے ان کو یہ خوف ہے کہ اگر ہم نہ رہے تو اگر ہم رہیں گے تو ہی یہ سب کچھ ہے، اور اگر کوئی اور آ گیا اور یہ سارے کا سارا سسٹم ختم ہو گیا تو ان کے گلوں میں پھندے ڈالے جائیں گے. تو یہ ہے اصل معاملہ. تو بہرحال جی صورتحال انتہائی ورسٹ، انتہائی کنڈیشن خراب، اور دیکھ رہے ہیں اب اعلیٰ عدلیہ کیا کرتی ہے، اور عوام جو ہیں وہ غم و غصے کا شکار ہیں، اور یہ چیزیں بڑھتی جا رہی ہیں. اگر اس کو ایڈریس نہ کیا گیا تو حالات اس سے بھی بدتر ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ معاف کرے کہ پاکستان میں کوئی بد امنی ہو، کیونکہ حملے ہو رہے ہیں، سیکورٹی فورسز پہ حملے ہو رہے ہیں، ہمارے جوان شہید ہو رہے ہیں، اور لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ بڑھتا جا رہا ہے. اور اس وقت بجائے اس کے کہ ہر ادارہ اپنا اپنا کام کرے، سرحدوں کی حفاظت کریں، اور پولیس امن و امان کا مسئلہ حل کرے، اور پاکستان میں عام انتخابات کی طرف بڑھا جائے، لیکن اس ایک قدم اٹھانے کے لیے باقی تمام چیزوں کو بلڈوز کیا جا رہا ہے. وہ قدم نہیں اٹھانا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.